الحمد لله رب العالمين خالق الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله مولانا العظيم قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد مادن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم وصلي عليه ذرا اونچی آواز سے درود پاک کا نذرانہ پھر پیش کیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رحمۃ للعالمین وعلی آلک واصحابک یا شفیع المذنبین مجھے قابل دربار عالیہ چورہ شریف کے ایک چمکتے ہوئے آفتاب اپنا بڑا ہی صوفیانہ انداز میں تصوف کا درس اور دور حاضر کے تقاضے اور حسینیت کردار پر بڑی عمدہ گفتگو فرما گئے. چورہ شریف فیضان مجددیہ کا مرکز ہے اور اس وقت جو سٹیج پر ہماری وہ ہستی اور وہ شخصیت موجود ہیں جنہیں آپ کو پتہ ہے کہ میں اللہ کے فضل سے میرے آبا و اجداد سے مجھے یہ صفت ملی ہے کہ میں کبھی منہ پر ناجائز تعریف کرنے کا قائل نہیں. جو سچی بات ہو بڑے سے بڑے آدمی کے منہ پر کہنے کا عادی ہوں اور اللہ نے یہ جبر دی. جو کہوں گا انشاءاللہ وہ بہت تھوڑے الفاظ ہیں حضرت کے اور حضرت کے آبا و اجداد کی شان اسے کئی درجے زیادہ ہے. سبحان اللہ. ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے علمی اور فکری مسلکی اور مشربی مذہبی اور دور حاضر کے جتنے تقاضے ہیں میں ڈاکٹر صاحب قبلہ کی سوچ کو ان کی فکر کو ان کے انداز کو ان کی عاجزی کو ان کی صداقت کو اور ان کی شرافت کو سلام کرتا ہوں. دربار عالیہ بگار شریف یہ بھی فیضان مجددیہ کا بہت بڑا مرکز ہے اور حضرت صاحب قبلہ جو آپ کے والد گرامی تھے میں کیا کہوں کہ ان کی علمی انداز ان کا فکری انداز ان کے صوفیانہ شفقت اور تصوف اور ولایت سے بری نگاہیں اس فقیر پر بھی بڑی شفقت فرماتے تھے. ہر سنی جو عالم نام کا بھی تھا نا میری طرح اس پر بھی بڑی شفقت فرماتے تھے. اللہ کریم ان کے درجے بلند فرمائے. اللہ کریم ڈاکٹر صاحب یہ علوم دینیہ ظاہرہ اور باطنہ علوم دینیہ اور دنیویہ ان دونوں میں بڑی مہارت رکھتے ہیں اور یہی اس دور کا تقاضا بھی. اللہ کریم ان کی عمر میں اور ان کے فیضان میں
اسی طرح اس دربار کو تا قیامت اسی طرح قائم اور دائم رکھے. میں آپ کا بھی اور انتظامیہ یہاں جو ہمارے ساتھی ہیں, کیا ان کی کمیٹی کا نام بھی رکھا ہے, فراش ویلفیئر, ہمارے ساتھی طارق ریحان صاحب ہیں اور بھی ساتھی ہیں, یہ بشارت چوبے صاحب ہیں اور بھی دوست جو ان کے ساتھی ہیں, سارے پہ لسٹ دیا کرے گا, سب کو پتہ تو نہیں نا, ان کی لسٹ بنا کر دیا کرے. یہ انہوں نے مجھے فرمایا, دیوان صاحب نے مجھے فرمایا کہ ڈاکٹر صاحب کٹلا سے ضرور درخواست کریں, کہ انہیں پتا تھا کہ یہ اتنی شفقت فرماتے ہیں. تو میں نے جب عرض کیا تو آپ کی مصروفیات تو آپ کو پتہ ہے بڑی ہوتی ہیں, لیکن آپ نے کرم نوازی فرمائی, آپ آ گئے. ہم دل کی تھرتھا گہرائیوں سے, فراش والے بھی سارے اور انتظامیہ والے سارے بھی آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ آئے ہیں. یہ ہمارے لیے بڑی سعادت ہے, ہمارے لیے بڑی سعادت ہے, اور یقین کیجئے چند آسانی ہے, کیونکہ اس وقت بڑی مصیبت بن گئی ہے. اس وقت تین طبقوں نے آل سنت کا نام پوری دنیا میں خراب کیا ہے. یہ دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ نعت پڑھی, داڑھی شریف بھی ہے, اچھے انداز سے نعت پڑھی, امامہ بھی باندھا ہوا ہے, ڈسکو ڈانس نعت خانوں نے, حضرت معافی چاہتا ہے, ڈسکو ڈانس نعت خانوں نے پوری دنیا میں مصیبت کو خراب کیا. بے عمل وائزین جو چالیس چالیس پچاس پچاس ہزار روپیہ چکا کر نکمے واز کرتے ہیں, جن میں قوم کی تربیت نہیں ہوتی, انہوں نے مسلک کا ستیہ ناش کیا. اور بے عمل پیروں نے جو عورتوں اور مردوں میں فرق نہیں کرتے, درمیان میں پردہ نہیں کرتے, اور ان کے آنسوائے ڈانس کے کچھ نہیں ہوتا, ان سارے طبقات نے مسلک آل سنت کا ستیہ ناش کیا. اور ڈاکٹر صاحب سے میں درخواست کروں گا, ہاتھ باندھ کر پلیز, آپ میں یہ خوبیاں ہیں کہ علماء اور مشائخ کا ایک اجلاس بلائیں, اجلاس بلائیں, ناخانوں کو بھی بلائیں, تاکہ ان کی تطہیر بڑی لازمی ہے, تطہیر بڑی لازمی ہے. ہمارا مسئلہ کا حق ہے, خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, میں جب کالج کی زندگی سے درس نظامی میں نے پڑھنا شروع کیا, میں نے تنقیدی نگاہ سے اپنے مسئلہ کو پڑھا ہے کہ کہیں اباؤ اجداد سے غلط شاید تو نہیں ملی. میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں, اس وقت سے آج تک تقریباً 47 سال ہو گئے ہیں, اور آج تک مجھے اپنی جب بھی کتاب پڑھتا ہوں مسلک آل سنت حق نکھر کر سامنے آتا ہے. اور میں قسم کھا کر کہتا ہوں یہی وہ مسلک ہے جو صدیقِ اکبر کا, یہی مسلک ہے جو مولانا علی کا, یہی مسلک ہے جو اسنین کریمین کا ہے, یہی مسلک آئمہ آل بیت کا ہے. اور نقشبندی مجددی میں تو امام جعفر صادق تو ہمارے پیر ہیں, آئمہ آل بیت کا یہی مسلک ہے. بلکہ میں یہ کہوں تو میں یہ چیلنج کرتا ہوں کہ میرے اس بات کو کوئی آئے غلط ثابت کرے, میں چیلنج کرتا ہوں, کیونکہ میں یقین ہے میرا اس پر, کتابوں کے نشان بھی لگے ہوئے ہیں اور تھوڑا سا مطالعے کا ذوق بھی ہے. میں دعوے کے ساتھ یقین کے ساتھ کہتا ہوں, آئے میرے اس چیلنج کو کوئی غلط ثابت کرے, میں توبہ کروں, حضرت میں آپ کی موجودگی میں توبہ کروں, کہ ہمارا مسئلہ وہی ہے جو 1400 سال سے آ رہا ہے. صحابہ سے لے کر تابعین تک, تابعین سے لے کر آئمہ مجتہدین تک, آئمہ مجتہدین سے لے کر آئمہ آل بیت تک, آئمہ آل بیت سے لے کر تمام اولیاء کاملین, وہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے ہوں, خواجہ خواجگان خواجہ بہاءالدین نقشبندی بخاری کے غلام ہوں, یا خواجہ محی الدین چشتی اجمیری کے غلام ہوں, یا خواجہ شاہب الدین سہروردی کے غلام ہوں, یا پیرانی پیر پیر دستگیر الشیخ سید عبد القادر جیلانی کے غلام ہوں, ان سب میں مسلک وہی ہے جو ہمارا ہے. اگر کوئی اور مسئلہ کا بندہ جہاں بھی کہیں سن رہا ہے وہ آئے, اگر میں یہ ثبوت نہ پیش کر سکوں تو میں توبہ کروں گا, نہیں تو اس سے درخواست ہے وہ ضرور توبہ کر لے. حضرت ان دنوں جناب غوث پاک کی کتاب نہیں آئی ہے, ترکی والوں نے پرنٹ کیا اصول الدین, وہ میرے پاس پہنچ گئی ہے, یہاں بھی میں ابو ظہبی میں اترا تھا تو اسپیشل لے کر آیا, وہ اس میں کوئی آئے یقین کیجئے افضلیت صدیق اکبر سے لے کر حضرت امیر معاویہ کی عزت تک سارا موقف وہ ہے جو ہمارا اہل سنت کا ہے. اب کوئی قادری بھی کہلائے, غوث اعظم
کا مرید بھی کہلائے اور ان کے موقف کے خلاف بھی کرے تو اس کی مرضی، چشتی بھی کہلائے اور خواجہ اجمیر کے موقف کے خلاف کرے تو چشتی کہوں گا، نقشبندی کہلائے اور کیونکہ اس طرح کے فرقوں میں نا آڑ لے کر چھپنے کی عادت میں یہ کوئی نقشبندی بھی کہلانا شروع کر دیتا ہے، چشتی بھی کہلانا شروع کر دیتا ہے اور کوئی قادری بھی کہلانا شروع کر دیتا ہے۔ اور ایک اور خرابی بیان کر کے میں پھر اصل چند منٹ، کیونکہ میں حاضر کا میں بھی اور آپ بھی بیان سننا چاہتے ہیں کہ حاضری مقصود تھی وہ یہ کہ اس وقت حضرات علماء کرام خدا کے لیے مسلک اہل سنت میں دراڑے دراڑے اپنے ہی لوگ سنی بن کر ڈال رہے ہیں، تفضیلیت عام ہو رہی ہے، صحابہ کرام پر طنز کیے جا رہے ہیں سنی بن کر، علماء اور مشائخ باز سنی بن کر، ان سے بچو، مسلک وہی ہے جو کہ آل سنت کا مسلک کتابوں میں 1400 سال سے چلا آ رہا، اور اس مسلک میں افضلیت صدیق اکبر بعد از انبیاء، بلکہ آپ میں ممکن ہے علماء کرام کی نظر سے گزری ہو کشف الماجود، اور دادا پا کوئی تھوڑا چھوٹی شان کا بندہ ہے جسے خواجہ اجمیر جیسے عظیم ولی نے کہا ہو گنج بخشے فیض عالم، نور خدا ناقصارا پیر کامل کاملا رانما، وہ دادا پاک امام الاولیاء ہیں جنہیں میں نے کسی بزرگ سے سنا، پڑھا نہیں کہ کسی بزرگ سے سنا کہ غوث پاک فرمایا کرتے تھے اگر علی حجویری کے دور میں ہوتا تو کہ دادا پاک غوث پاک سے پہلے ہوئے، اگر علی حجویری کے دور میں ہوتا تو میں ان کے ہاتھ پر بیعت کرتا، اور جس کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے غوث اعظم جیسا امام الاولیاء اگر جو یہ کہے قدمی حاضی علی حق قدم لولی اللہ، تو وہ اگر تیار ہو تو اس دادا کی شان کیا ہوگی، ان کی کتاب ہے کشف الماجود۔ اور ایک اور ولی خواجہ بہاءالدین زکریا ملتانی، ان کی شان سے کون واقف نہیں ہے، ان کے قلمی بیاض میں ان کے پاس جو قلم سے لکھی ہوئی دین کشف المحجوب تھی وہ نوریہ رضویہ والوں نے پرنٹ کی ہے اب فارسی میں، وہ میرے پاس یہاں بھی موجود ہے اور میں وہاں بھی لے گیا ہوں اور علماء کو بھی پیش کیا، یہ دو ولیوں کی مہریں لگی ہوئی ہیں اور اس میں موجود ہے کہ جناب صدیق اکبر انبیاء کے بعد، اور لفظ صدیق اکبر پر بھی آج بعض لوگ اعتراض کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جناب صدیق اکبر انبیاء کے بعد سب سے افضل ہے، آل تصوف کا بھی یہ موقف ہے انہوں نے لکھا ہے، آل تفرید کا، آل تجرید کا یہ انہوں نے موقف لکھا ہے۔ بہرحال آج صرف میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے مسلک میں دراڑے ڈالنے والے ان سے ہوشیار رہیں اور جھنڈا حیدری ضرور لگائیں، ہاں ہم نہ ناسبی ہیں نہ خارجی ہیں، نعرہ حیدری کا منکر خارجی کوئی ہوگا، ہم نہیں، ہم مولا علی کے غلام ہیں، ان کے غلاموں کے غلام ہیں، اور پھر ہم نہ ناسبی ہیں نہ خارجی ہیں، اور یاد رکھو نہ رافضی ہیں، نہ شیعہ ہیں نہ رافضی ہیں، ان سب سے ہم دور ہیں، ہم مسئلے کے حق آل سنت پر چلنے والے ہم تک مشاہد نہیں پہنچا، جہاں نعرہ حیدری لگائیں نعرہ تحقیق پہلے لگائیں، کیونکہ نعرہ تحقیق حق چار یار میں جہاں اصحاب ثلاثہ آتے ہیں وہاں مولا علی بھی آتے ہیں، لیکن پھر ان کی بھی شان ہے نا، تو نعرہ حیدری بھی لگائیں۔ آج ہم امام عالی مقام کا ذکر اسی لیے تو کرنے بیٹھے ہیں کہ ہم سنی ہیں، صحیح معنوں میں ذکر ان کا سنی ہی کرتا ہے، اور وہ امام جنہیں اللہ کے رسول نے اپنے کندھوں پر بٹھایا، وہ امام جب پیدا ہوئے تو پیدا ہونے سے پہلے جناب ام الفضل سرکار کی چچی ہیں، حضرت عباس کی زوجہ ہیں، وہ آتی ہیں اور آ کر عرض کرتی ہیں اے اللہ کے رسول رائی تو حلمن منکرن
मैंने बड़ा ही अजीब और सख्त ख्वाब देखा है, घबराई हुई आई। सरकार फरमाते चची बयान तो करो। आओ, जुबान पर ला नहीं सकती अल्फाज, इतना अजीब और बुरा ख्वाब देखा। राई तो हुलमन मुनकरन। जब सरकार ने हौसला बढ़ाया, इसरार किया, तो हदीस पाक के अल्फाज हैं, अर्ज करने लगी, राई तो मैंने ऐसे देखा है जैसे आपके जिस्म का टुकड़ा काटा गया और मेरी गोद में रखा गया। कोतिया फबूदिया, मेरी गोद में रखा गया। तो उस वक्त सरकार मुस्कुराए, सरकार ने कहा चची आपने तो बड़ा अच्छा ख्वाब देखा। कहने की वो क्या? कहा इसकी ताबीर ये है कि मेरी बेटी के घर अपना बेटा देने वाला है और वो आपकी गोद में आएगा। चंद दिनों के बाद इमाम हुसैन की पैदाइश हुई है और उमर फजल बैठी हुई थी, जो उनकी पैदाइश हुई उनकी गोद में रखा गया। ये है इमाम आली मकाम का मुकाम, यानी जसदे अतारे रसूल का टुकड़ा। तो ये क्यों ना हो कि जब सैयदा खातून ने जन्नत को अल्लाह का रसूल कहते फकातुम मिन्नी, ये भी मेरे बदन का टुकड़ा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। और सैयदा तेरी शान को सलाम करते हैं, ऐ सैयदा तैयबा ताहिरा, जिनको आप जैसी मां मिली है, वो अगर हसरा हुसैन ना होते तो और क्या होते। मां की गोद बहुत बड़ा किरदार है। बेअदब मां बा अदब औलाद जन सकती नहीं। मां अगर आटा गूंथते वक्त गाने गाए या फौज फिल्में देख कर सोए तो बेटा क्या क्या पैदा होगा। मां वो है जो आबदा है, मां वो है जो जाहिर है, मां वो है जब आती है तो अल्लाह का रसूल खड़े हो जाए। वाह वाह सैयदा खातून जन्नत, आपकी शान क्या है। और मां वो है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये इस वक्त के मोहर का शरीफ में जिक्र में रिवायत मौजूद है कि सरकार फरमाते हैं कल जब गर्मी मैशर होगी ना तो एक फरिश्ता आवाज देगा, या आलम जमे नक्सु रुसकुम व उद्दू अबसारकुम। ऐ मैशर में आने वालों, यहां तकसीस नहीं है कौम, बड़े बड़े ऊंची शान वाले होंगे, सब होंगे। या आलम जमे नक्सु रुसकुम व उद्दू अबसारकुम, अपनी निगाहों को झुका लो, सरों को झुका लो, आंखें बंद करो, उद्दू अबसारकुम, आंखें भी बंद करो, झुका लो, सरू को झुका लो, मेरे महबूब की लाडली फातिमा पुलसरा से गुजरने वाली। ये है वो शान सैयदा खातून ने जन्नत की। और फिर अल्लाह के महबूब ने जिन हसन हुसैन को अपना बेटा फरमाया, नस्ले रसूल आपसे चली है, क्योंकि अगर आपका कोई बेटा जवान होता तो वो नबी होता, नबी ना होता तो नक्श होता। सरकार को अल्लाह ने नक्श से पाक रखा है, क्योंकि कोई कमी तो होती ना, बेटे दिए इसलिए कि कोई ये ना कहे बेटा नहीं दिया। जवान होता नबी ना होता तो फिर कोई कहता नबी तो नहीं बनाया। रब ने कहा महबूबा बेटा दूंगा जरूर, लेकिन सने बुलूगियत से पहले पहले ले लूंगा, ले लूंगा, लेकिन नस्ल तेरी चलेगी। लेकिन नशा नहीं तो हुआ ना, अब तक नस्ल तेरी चलेगी, ये तुझे अब तक कहते हैं ना, तेरी नस्ल के अमल तक चलेगी, और नस्ल चलेगी हसनो हुसैन से चलेगी। इमाम हसन को भी अल्लाह के रसूल ने तैयार किया, उनकी उनका फील्ड और था, उन्हें जिस मकसद के लिए तैयार किया उन्होंने वहां शहादत का आला मकाम हासिल किया। और इमाम आली मकाम को भी अल्लाह के रसूल ने तैयार किया। और ये रिवायात में मैंने पढ़ा है कि अल्लाह का रसूल जब आते थे ना तो इमाम हसन के लब पर बोसा देते थे और हुसैन की हुलकूम पर बोसा देते थे, क्योंकि अल्लाह के रसूल को पता था ये जहर पिएगा, लबू को बोसा देते थे। अल्लाह के रसूल को पता था ये इसकी गर्दन काटी जाएगी, हुलकूम को बोसा देते थे। और फिर ये बात डबी छुपी नहीं, आप हर साल सुनते हो, कई रिवायात मौजूद हैं कि अल्लाह के महबूब ने इमाम आली मकाम की विलादत के बाद ही उनकी शहादत के बारे में जिब्रील भी आए, बताया, मैं वजाहत नहीं करूंगा, बताया
جناب ام سلمہ کو جو سرکار کی زوجہ ہے ام المومنین ہے, ان کو شیشی کی جبریل لے کر آئے, اس میں مٹی تھی, کربلا کی مٹی تھی. بھائی مٹی کربلا کی, شیشی میں جبریل لے کر آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ شیشی اس کو دے جو اس وقت موجود ہوگا, اور جب یہ شیشی خون بن جائے گی تو اس کے معنی یہ ہے کہ امام حسین کو شہید کر دیا گیا ہے. ام سلمہ سرکار کی وہ زوجہ ہیں, سرکار کی نگاہ نبوت, آج اتنے نبی پر اعتراض کرتے ہو؟ ابھی امام حسین بہت چھوٹے ہیں, ابھی سرکار خود وہ ظاہری حیات میں بھی موجود ہیں, ابھی خلفاء کی خلافت بھی نہیں آئی, ابھی امام حسین چھوٹے ہیں, جبریل شیشی لے کر آئے. اللہ کا رسول جس کو دے رہے ہیں نگاہ نبوت جانتی ہے کہ اس وقت میری ازواج میں اگر زندہ ہوں گی تو صرف ام سلمہ ہوں. ام سلمہ اس کو سنبھال کے رکھا. آج علم نبوت پر اعتراض کرنے والے میرے بھائی توبہ کر لیں, توبہ کر لیں, اور پھر تاکہ یہ مٹی جب بن جائے. یہ ساری شہادے خود مولا مرتضی جنگ صفین کے موقع پر وہاں سے جب گزرے تو پوچھا یہ کون سی جگہ ہے بتائی گئی؟ نینوا وغیرہ. کہا نہیں, یہ کربلا ہے. یہ کربلا کیا ہے؟ کرب اور بلا. کرب دکھ کو کہتے ہیں, تکلیف کو کہتے ہیں, بلا امتحان کو بھی کہتے ہیں عربی میں, اور آفت کو بھی آپ کی زبان میں کہتے ہیں. کرب اور بلا یعنی کرب بھی ہے, دکھ بھی ہے, آفت بھی ہے, مصیبت بھی ہے, امتحان بھی ہے. اس کو ملایا گیا تو کربلا ہو گیا. تو وادی ہے کربلا میں, اے کربلا کی خواب اس احسان کو نہ بھول, تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ بطول. یہ وہ مقام ہے, یہ مقام کیوں نہ ہو میرے بھائی؟ خواجہ اجمیر گو کے بعد نے کہا ہے کہ یہ معین الدین اور تھے, چلو جو بھی ہوں, شاہ اسد حسین بادشاہ, اسد حسین ذرا میرے ساتھ اگر مل کر پڑھے تو برکت ہو جائے گی. شاہ اسد حسین بادشاہ, اسد حسین دین, اسد حسین دین پناہ, اسد حسین سرداد ناداد, دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ, اسد حسین. آج کا سب سدھانت تو یہ کہے گا کہ کمپرومائز کر لیتے. آج دور کمپرومائز کا ہے, تو کیا تھا جی کمپرومائز کر لیتے, لیکن خدا کی قسم امام عالی مقام اگر اس وقت کمپرومائز کر لیتے ان قوتوں سے جو کہ شریعت اسلامیہ کو توڑنے والی تھی, آج ہمارے مشاہور علماء اس کا درس کیوں نہیں دیتے کہ شریعت اسلامیہ کے تحفظ کے لیے. اور یہ صرف لفظ نہیں ہے, آج اگر ہماری خانقاہوں میں یا ہمارے باغ آستانوں میں یہ آستانہ, یہ بعض آستانی جو ہے نا آ کے ستانا, اور بعض گدی نشین, میں معذرت کے ساتھ معافی چاہتی ہوں, گدی نشین ہیں, کیا کروں کیا کہوں, کیونکہ مسئلہ کا ستیاناش ہو رہا ہے. اب یہ شریعت اسلامیہ میں کوئی تربیت نہیں رہی. میں نے حضرت کو دیکھا ہے, حضرت ڈاکٹر صاحب قبلہ ہمارا سرمایہ ہے, میں دل سے کہتا ہوں انہوں نے وہاں درسگاہ بھی بنائی بازار شریف میں پہاڑیوں میں, اور وہاں میں نے آپ کا بیان بھی دیکھا, تربیت کا نظام ہے. آج کل ہمارے آستانوں سے تربیت کا نظام اٹھ گیا. تربیت بڑی لازمی ہے, اور اس تربیت میں امام عالی مقام نے جو بنیاد رکھی وہ یہی تھی. ورنہ کوئی آئے اگر کوئی پوچھنا چاہے نا کہ کربلا کا واقعہ کیوں ہوا, تو امام عالی مقام کا خطبہ ہی پڑھ لو جو خطبہ انہوں نے کربلا میں دیا. کیا لوگوں, یہ لوگ شریعت مطہرہ کو ختم کر رہے ہیں, کیونکہ یزید کے کردار کو انہوں نے اپنے قریب سے دیکھا تھا, قریب سے دیکھا تھا. وہ نمازی نہیں تھا, بے نماز تھا, بلکہ بعض روایات میں اپنی سوتیلی بہنوں سے بھی نکاح لیے ہوئے تھے, اتنے شرابی تھا, اتنے غلط کردار کا حامل. سورنٹی آف اس مسلم امہ, مسلمانوں کے اقتدار اعلیٰ کے قابل نہیں تھا. جب وہ قابل نہیں تھا تو اے امام عالی مقام نبی کی شفقت نے اور فاطمہ کی گود نے حسین تجھے کسی مقصد کے لیے تیار کیا تھا,
اور پھر بعض لوگ کہتے ہیں انہیں بھی وہ خلافت اقتدار و ظالموں اگر یہ اقتدار کے لیے جاتے تو امام علی اصغر کو ساتھ لے کر جاتے، پردے دار بیویوں کو ساتھ لے کر جاتے، جب انہیں گھیرے میں لے لیا گیا پھر بھی آپ نے کوشش کی کہ خون خرابہ نہ ہو، لیکن جب ان سے جبرن بیعت لینا چاہیے انہوں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا، سر کٹ سکتا ہے مگر کسی یزید کے ہاتھ میں میرا ہاتھ نہیں جا سکتا۔ آج ہم کہتے ہیں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یا آج ہم کہتے ہیں کہ حقا کے بنائے لا الہ اصل حسین، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ آج اگر امام عالی مقام وہ کمپرومائز کر لیتے تجد مجدد الف ثانی کے پاس بھی کوئی دلیل نہ ہوتی جہاد کرنے کی اور کھڑا ہونے کی۔ آج بھی وہ علماء اور مشائخ ہمارے سروں کا تاج جو مسلک کا جھومر ہیں، جو ہر باطل کے سامنے ڈٹتے ہیں چاہے وہ حکومت میں ہو، ان کے پاس کوئی دلیل نہ ہوتی۔ اے امام حسین، آپ نے جہاں محراب و منبر کو بچایا ہے وہ بچانے میں ایک یہ ہے کہ آپ نے یہ درس دیا، ورنہ یہ کیا سبق قرآن کا نہیں ہے؟ میں نے آیہ کریمہ اسے ایک دو آیتیں پڑھی ہیں خطبے کے دوران، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، اے اہل بیت نبی آپ سے اللہ تعالی ہر رجس کو دور کرنے کا ارادہ فرما چکا۔ علیکم الرجس میں اگر الف لام استغراق کا مان لیں، علیکم الرجس اہل البیت اے اہل بیت، اب یہاں بھی جھگڑا پیدا ہو گیا اہل بیت کون ہے؟ بیعت گھر کو کہتے ہیں نا، یقیناً سیدہ خاتون جنت آل بیعت ہے، یقیناً حسن و حسین آل بیعت ہے، لیکن یہ تو کوئی کہے کہ آپ ازواج مطہرات آل بیعت نہیں، کوئی لفظ گھر گھر والیاں آل بیعت نہیں، وہ بھی آل بیعت ہیں، جب ازواج، ہاں اتنا ضرور میں کہوں گا اس ہمارے عظیم قائد کی موجودگی میں ان چار تنوں کی شان آل بیت میں الگ ہے، سبحان اللہ، یہ ضرور کہوں گا آل بیت ہے وہ بھی، لیکن ان چار تن نبی پاک کو ملا کر جن کو پانچ تن کہتے ہیں، یہ چار تن ان کی اپنی شان ہے، یقیناً مولا مرتضیٰ کی جو اپنی شانیں ہیں، سیدہ خاتون جنت کی جو اپنی شانیں ہیں، اور حسنین کریمین کی جو اپنی شانیں ہیں، اللہ کریم نے ان سے ہر رجس کو دور کر دیا۔ اور پھر جب امتحان کا وقت آیا تو رب تعالیٰ اپنا قانون بیان فرماتا ہے، میرے بھائی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ ایمان والوں سے خطاب ہے، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، یہ کلام یہاں سے شروع ہوا، پھر ایمان والوں سے خطاب ہے، کیونکہ جو ایمان والوں کے مقصد کی چیز ہوتی ہے اس میں رب تعالیٰ یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر بلاتا ہے، اور جو سارے لوگوں کی ہوتی ہے یا ایھا الناس کہہ کر بلاتا ہے، کیونکہ یہاں بھی علماء تفسیر اصول تفسیر میں لکھتے ہیں کہ مکی زندگی میں یا ایھا الناس اس کا انداز اور ہے، اور مدنی زندگی میں یا ایھا الذین آمنوا کا انداز اور ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، نماز سے اور صبر سے استعانت مدد طلب کرو، باب استغفار ہے، طلب کرو مدد طلب کرو، پہلے صبر آیا پھر نماز آئی، کیونکہ صبر کے بغیر نماز بھی نہیں، وہ دکاندار دکان پر بیٹھا ہوا ہے، اذان ہو گئی، گاہک باہر کھڑے ہیں، صبر کر نماز پڑھ، پہلے صبر ہے پھر نماز ہے، سخت سردی ہے، بستر گرم ہے، فجر کا وقت ہے، بڑا مشکل کام ہے، اٹھ صبر کر پھر نماز پڑھ، استعینوا بالصبر والصلاۃ، میں اور آپ دسویں محرم نویں محرم کے لنگر اور چاول دکھانے کے لیے بڑے تیار ہوتے ہیں، وہاں حسین وہاں کے نعرے لگاتے ہیں، لیکن سردی میں بھی نماز کے لیے دور بھاگتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، انہوں نے تو خنجر کے نیچے بھی سجدہ کیا، اور ہم سردی کو بھی بہانہ بنا کر
فرمایا مدد مانگو لیکن ساتھ ہی فرمایا ان اللہ بے شک اللہ تعالی مع الصابرین. کن کے ساتھ ہیں؟ کن کے ساتھ ہیں؟ میں اپنے عظیم قائد کی موجودگی میں جو ایک بہت بڑے عالم اور صاحب فکر ہے میں حیران ہو گیا. اے اللہ تیرا حکم تھا دو چیزوں کا, استعینوا بالصبر والصلاة, مدد مانگو صبر سے اور نماز سے, لیکن اپنی معیت کا وقت آیا تو یہ کیوں نہیں فرمایا ان اللہ مع الصابرین و مع المصلین, یہ کیوں نہیں کہا؟ استعینوا بالصبر والصلاة تھا, نبس مدد مانگو صبر سے اور نماز سے, اور جب اپنی میت ساتھ ہونے کا اعلان فرمایا تو یہ کیوں نہیں کہا میں صابروں کے بھی ساتھ ہوں نمازیوں کے بھی ساتھ ہوں؟ یہ کیوں نہیں کہا؟ اس لیے کہ بس پانچے چھونگ کر اوپر چڑھا کر نمازوں کا اعلان تو کریں گے, کوئی عشق مصطفیٰ سے دل خالی ہو. یزیدیوں میں بھی تو نمازی تھے نا, یزیدیوں میں بھی نمازی تھے, کہا ایسے نمازیوں کے ساتھ میں نہیں, میں صابروں کے ساتھ ہوں, میں صابروں کے ساتھ ہوں. تو صبر سارا خیمہ حسین میں تھا, صبر سارا خیمہ حسین میں تھا, اس لیے کہا ان اللہ مع الصابرین, صبر کرو. پھر ساتھ ہی فرمایا ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات ولنبلونکم. اصل میں سیگا نبلونکم ہے نا, مضارے کا سیگا ہے, نبلونکم تم کو آزماؤں گا, لیکن لنبلونکم میں ذرا زور پیدا ہو گیا, ضرور تم کو آزماؤں گا. لنبلونکم یہ بلا سے ہے, کوئی کرب اور بلا. لنبلونکم بشیء, یہ شیء نکرہ ہے اور با ساتھ ہے بشیء, اے تھوڑی سی. بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات, یہ پانچ چیزیں فرمائی, ان سے آزماؤں گا, ضرور آزماؤں گا. بعض تو ممکن ہے تھوڑا سا خوف دلا کر, تھوڑا سا بشیء, تھوڑا سا خوف دے کر آزماؤں گا, تھوڑی سی بھوک اور پیاس سے آزما, تھوڑی سی. بشیء ہر شہر کے ساتھ آتی ہے, بشیء من الجوع, بشیء من نقص من الاموال والانفس, تھوڑا سا مال کے نقصان سے آزماؤں گا, تھوڑے سے پھل. یہ ثمرات کیا ہے؟ اولاد ہے, یہ اولاد ثمر ہے, ان کو لے کر آزماؤں گا. اللہ, تھوڑی سی, یہ پانچ چیزیں آزماؤں گا. ہر مومن کو اللہ آزماتا ہے ان تھوڑی سی چیزوں سے. باری آئی امام عالی مقام کی, کہا اے حسین تو نے جس یونیورسٹی سے علم حاصل کیا, تو نے جس ذات سے علم حاصل کیا, تھوڑی شے سے نہیں آزماؤں گا. اور صرف خوف اور جو سے نہیں, خوف بھی یہاں ہے, بھوک اور پیاس بھی یہاں ہی ہے, مالوں کا نقصان بھی یہاں ہی ہے, جانوں کا نقصان بھی یہاں ہی ہے, اور پھلوں کا نقصان بھی ہے. یہ پانچوں نقصان کر کے آزماؤں گا. وہاں تو بے شائن تھا نا, یہاں پہ کمال ہی با بتمامی, کل نقصان سے آزماؤں گا. جو تھوڑی سی بات سے آزمایا جائے اس کے بارے میں رب فرماتا بشر الصابرین. حضرات علماء کرام, میں آپ کی توجہ کے لیے یہاں ایک بات میرے ذہن میں آئی ہے, کہا محبوبہ تم بشارت دے دو. بشر کا ہے امر کا سیگا ہے, وہ بشر الصابرین, محبوبہ بشارت دے دو. جبکہ اللہ کا قرآن یہ بھی تو کہتا ہے نا, اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. وہاں کہا کیا کہا, الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرا, لهم البشرا, ان کے لیے بشارت ہے. یہاں یہ نہیں کہا جو صابر ہیں اور صبر پر پورے اترے, لهم البشرا, ان کے لیے بشرا ہے. کہا بشر, محبوبہ تو اپنی زبان سے بشارت دے دے,
एक है उनके लिए बशारत होना और एक है नबी का अपनी जुबान से बशारत देता है। इन दोनों बातों में ज़मीन और आसमान का फर्क। बशरी साबिरीन इज़ा असाबतहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यही वो दर्स था जो कि दिश्ते करबला में मिला है। आज वादा करते हो कि जितने नमाजी हो पक्के नमाजी हो जाओगे जरा, और जो कोताही करते हो आइंदा कोताही, जो ज़कात देते हो ज़कात पूरी दो, और उस दीन पर चलो जिस दीन को इमाम आली मकाम ने अपने सारे नफूस को कुर्बान करके बचाया।